जन्नती हर सहाबी है नबी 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 जन्नती कि हजरत मुआविया की फजीलत में सवाए सहाबी के कोई हदीस साबित नहीं, और ये जितनी हदीसें हैं ये मौजूआत शरीफ में आती हैं घड़ी हुई। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا صدق الله العظيم। معزز سامعین, आपने इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली का क्लिप सुना जिसमें वो ये कह रहा है कि हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रदियल्लाहु ताला अन्हु आपकी फजीलत में सिवाय शर्फ सहाबियत के और कुछ भी साबित नहीं है, और फिर तंजन कहता है कि अगर कुछ है भी सही तो वो तमाम की तमाम मौज़ूआत शरीफ हैं। और मैं मिर्ज़ा से ये कहना चाहता हूँ कि सहाबा इकराम के जो अमूमी फजाइल कुरान और अहादीस में आए हैं, बकौल तुम्हारे के अगर सिवाय शर्फ सहाबियत के कुछ साबित नहीं है तो हज़रत अमीर मुआविया सहाबी होने की वजह से तो उन फ़ज़ाइल में शामिल हैं। मगर आज की इस नशिस्त में हम अल्लाह के फजल और एहसान के साथ मनहज मुहद्दिसीन के तहत और मिर्ज़ा के अपने कायम करदा असूलों के तहत उसकी इस बात का तफसीली रद्द पेश करेंगे। और हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु आपकी शान में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम आपकी सही हदीस पेश करेंगे। तो इस सिलसिला में मैं जो सबसे पहली हदीस पेश करना चाहता हूँ, ये मेरे हाथ में सुनन तिर्मिज़ी है, दारुल कुतुबुल इल्मिया की मतबूआ है, और हदीस का नंबर है 3846। हज़रत इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह आप बाब कायम करते हैं, बाबू मनाकिब मुआविया तबने अबी सुफियान। अब इस जगह पर ठहर कर मैं ये कहना चाहता हूँ कि अक्सर मिर्ज़ा और इसके फॉलोअर्स ये कहते हैं कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी सही बुखारी में कोई हज़रत अमीर मुआविया के मनाकिब का बाब कायम नहीं किया। मैं ये कहना चाहता हूँ इमाम बुखारी भी जलीलुल कदर मुहद्दिस हैं और इमाम तिर्मिज़ी भी जलीलुल कदर मुहद्दिस हैं। क्या हुआ कि अगर इमाम बुखारी ने बाब कायम नहीं किया, इमाम तिर्मिज़ी तो आपके मनाकिब का बाब कायम कर रहे हैं, चलो इमाम तिर्मिज़ी की ही बात मान ली जाए। तो इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह आप जो हदीस लाए हैं, हद्दसना मुहम्मद इब्न यहया हद्दसना अबू मुसहर अन सईद इब्न अब्दुल अजीज अन रबीया इब्न यजीद अन अब्दुल रहमान इब्न अबी अमीरा, या इसे अबी उमैरा भी पढ़ा जा सकता है। वकाना मिन अस्हाब रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम अन्नहु काला ले मुआविया अल्लाहुम्मा जअलहु हादियम महदिया वहदी बिही। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम हजरत अमीर मुआविया की शान में फरमाते हैं कि ए अल्लाह अमीर मुआविया को हादी बना, महदी बना, और इसके जरिए लोगों को हिदायत नसीब फरमा। ये हदीस मुबारक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हजरत इमाम तिर्मिज़ी आपने अपनी सुनन में नकल फरमाई। नकल फरमाने के बाद फरमाते हैं हाजा हदीसुन हसनुन गरीबुन, हाजा हदीसुन हसनुन गरीबुन। और अगर कोई शख्स अब ये कहे मिर्ज़ा के फॉलोअर्स में से, या खुद मिर्ज़ा कहे कि ये हदीस गरीब है, जैसा कि वो कहता भी है कि ये हदीस गरीब है, गरीब गरीब की रट लगाते हैं, तो मैं सबसे पहले इल्मी जवाब तो ये देना चाहता हूँ कि अगर इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह किसी हदीस को गरीब कहते हैं तो ये उनका उस हदीस के ज़ौफ़ या उसके मौजू होने की तरफ इशारा नहीं है, बल्कि आप सही हदीस को भी गरीब कह दिया करते हैं। आइए सामईन इसी तरह की एक मिसाल, जैसा कि हज़रत इमाम तिर्मिज़ी आपका मनहज है, इसी मनहज की एक मिसाल मैं आपके सामने रखता हूँ। इसी किताब में सुनन तिर्मिज़ी में हदीस मुबारक मौजूद है, हदीस का नंबर है 3739। आका अलैहिस्सलाम हज़रत अली अल मुर्तज़ा रदियल्लाहु ताला अन्हु आपके मनाकिब में इरशाद फरमाते हैं قال لعلي انت مني بمنزله هارون من موسى الا انه لا نبي بعدي। रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि ए अली तुझे मेरे साथ वो निस्बत हासिल है जो हजरत हारून को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से थी। इस हदीस मुबारक को नकल फरमाने के बाद भी इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह
وہی حکم لگا رہے ہیں جو کہ حضرت معاویہ آپ کی شان میں جو حدیث میں نے پہلے پڑھی جو اس پر حکم لگایا ہے، اس حدیث پر بھی وہی حکم لگاتے ہیں، فرماتے ہیں ھذا حدیث حسن غریب، کہ یہ حدیث حسن غریب ہے، اور یہ وہ حدیث ہے حضرت علی المرتضیٰ آپ کے مناقب میں، جسے مرزا صاحب بڑی شد و مد کے ساتھ بیان کرتے ہیں، اور بیان کرنا بھی چاہیے کیونکہ یہ آپ کے بہت بڑے اس حدیث سے آپ کی شان عیاں ہو رہی ہے، آپ کی شان میں رسول اللہ کی عظیم الشان حدیث مبارکہ ہے، بیان کرنی چاہیے، لیکن دوہرا معیار اختیار نہیں کرنا چاہیے، دوغلی پالیسی اختیار نہیں کرنی چاہیے، اس حدیث پر بھی وہی حکم ہے، اس حدیث پر بھی وہی حکم ہے، جس طرح اسے بیان کرتے ہو جرت کر کے ذرا اس حدیث کو بھی بیان کیا کریں۔ تو یہ تھی سامعین سب سے پہلی حدیث مبارکہ جو امام ترمذی نے اپنی سنن میں نقل فرمائی۔ اس سے آگے آئیے، اسی حدیث مبارکہ کو سلسلہ احادیث صحیحہ میں جو کہ میرے سامنے ہیں، اس میں علامہ ناصر الدین البانی، اس کی جلد 5 اور حدیث مبارکہ کا نمبر ہے 3407، آپ اسی حدیث مبارکہ کو نقل فرمانے کے بعد اس حدیث کی تصحیح بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ حدیث صحیح ہے، اور بیان کر کون رہے ہیں؟ علامہ ناصر الدین البانی۔ مرزا صاحب کے ذرا یہ ریسرچ پیپر اٹھا کر دیکھیں، مرزا محمد علی انجینئر نے علامہ ناصر الدین البانی کو محدث سعودی عرب کہا ہے، اور الشیخ لکھتا ہے، اور جگہ جگہ پر ان کے حوالے کوٹ کرتا ہے۔ تو میں مرزا سے کہنا چاہوں گا کہ مرزا صاحب، آپ کی پسندیدہ شخصیت علامہ ناصر الدین البانی، جنہیں آپ نے محدث سعودی عرب لکھا ہے، وہ اس حدیث مبارکہ کو لکھنے کے بعد اس کی تصحیح بیان کرتے ہیں۔ تو جہاں آپ نے بقیہ باتیں محدث علامہ ناصر الدین البانی کی مانی ہیں، تو اس بات کو ماننے سے انکار کیوں ہیں؟ تو آئیے اس سے آگے، یہ میرے ہاتھ میں مشکات المصابی ہے، مشکات المصابی، اس کتاب سے مرزا صاحب اور مرزا کے فالورز بخوبی واقف ہیں۔ یہ کتاب وہ ہے جو مرزا صاحب کے سامنے ٹیبل پر موجود ہوتی ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ کتاب پڑھی کی پڑھی رہ گئی، پڑھنے کی زحمت نہ کی گئی۔ تو اس کتاب کی جلد نمبر 3 ہے، جلد نمبر 3 پر علامہ اور اس کتاب پر جو تحقیق موجود ہے وہ حافظ زبیر علی زئی صاحب کی ہے۔ انہی ریسرچ پیپروں میں مرزا محمد علی انجینئر نے، جنہیں محدث پاک و ہند کہا ہے کہ یہ پاک و ہند کے محدث ہیں، اور الشیخ کہتا ہے، ان کو اپنا استاد مانتا ہے، آپ کی اس کتاب پر تحقیق موجود ہے، اور اسی حدیث مبارکہ کو نقل کرنے کے بعد امام ترمذی والی حدیث مبارکہ جو میں نے پہلے آپ کے سامنے پیش کی، اور حافظ زبیر علی زئی کہتا ہے اسنادہ صحیح، کہ اس کی اسناد کیا ہیں؟ صحیح ہیں۔ یہ ہے علامہ ناصر الدین البانی کے بعد حافظ زبیر علی زئی جو اس حدیث مبارکہ کے بارے میں حکم لگا رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ اسناد ہو صحیح، کہ اس کی اسناد کیا ہیں؟ صحیح ہیں۔ تو معزز سامعین، یہ تو تھے مرزا صاحب کی پسندیدہ شخصیات حافظ زبیر علی زئی صاحب اور علامہ ناصر الدین البانی صاحب، جنہوں نے اس حدیث مبارکہ کی تصحیح کی ہے اور اس کی اسناد کو صحیح کہا ہے۔ آئیے اب ذرا جماعت محدثین کی طرف چلتے ہیں کہ محدثین کرام اس حدیث مبارکہ کے بارے میں کیا ارشاد فرماتے ہیں۔ سب سے پہلے میرے ہاتھ میں سیر و اعلام النبلاء ہے، دار الکتب العلمیہ کی چھپی ہوئی ہے، اور اس کے صفحہ نمبر 66 پر حافظ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث مبارکہ کو نقل فرمانے کے بعد کہتے ہیں حسنہ الترمذی، کہ امام ترمذی نے اس کی تصحیح بیان کی ہے، اور حافظ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی ان کو برقرار رکھا ہے، اور اس کے تمام روات کی آپ نے توثیق بیان کی ہے۔ اور حافظ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ اسی کتاب کے صفحہ نمبر 66 پر حضرت امیر معاویہ آپ کے مناقب میں بقیہ احادیث مبارکہ رسول اللہ کی نقل فرمانے کے بعد ارشاد فرماتے ہیں فہذہ احادیث مقاربۃ، کہ یہ تمام کی تمام حدیثیں جو ہیں صحیح ہیں۔ فہذہ احادیث مقاربۃ، کہ یہ احادیث جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حضرت امیر معاویہ کے مناقب میں مروی ہیں، تمام کی تمام صحیح ہیں۔ تو یہ تھا حافظ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ، آپ نے جو اس حدیث مبارکہ کے بارے میں آپ نے حکم لگایا۔ اب اس سے آگے یہ میرے ہاتھ میں البدایہ والنہایہ ہے،
اس کی جلد نمبر 8 ہے اور بیروت لبنان کی چھپی ہوئی ہے، اس کے صفحہ نمبر 517 پر حافظ ابن کثیر دمشقی رحمتہ اللہ علیہ، آپ نے احادیث مبارکہ نقل کیں حضرت امیر معاویہ کی شان میں، جن میں آپ نے یہ حدیث اللہم اجعلہ ہادیم مہدی وہدی بہ، اس حدیث کو بھی نقل کیا۔ نقل کرنے کے بعد کہتے ہیں واکتفینا بما اوردناہ من الاحادیث الصحاح والحسان، کہتے ہیں کہ اوپر ہم نے جو حدیث نقل کی ہیں وہ تمام کی تمام جو ہیں صحیح ہیں اور حسن ہیں، اور انہی احادیث میں اللہم اجعلہ ہادیم مہدی وہدی بہ اس حدیث کو بھی نقل کیا ہے۔ تو پتہ چلا حافظ ابن کثیر دمشقی بھی اس حدیث کو حسن صحیح کہہ رہے ہیں۔ اور اس کے بعد اسی کتاب کے صفحہ نمبر 517 پر آپ نے امام ابن عساکر رحمت اللہ علیہ آپ کا قول نقل کیا، اور جہاں تمام احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نقل کی، جن میں یہ حدیث بھی نقل کی، اور اس حدیث کے متعلق علامہ ابن عساکر امام ابن عساکر کا قول نقل فرماتے ہوئے کہتے ہیں وَأَصَحُ مَا رُوِيَ فِي فَضْلِ مُعَاوِيَةَ، کہ حضرت امیر معاویہ کی فضیلت میں اصح روایات ہیں۔ مرزا کہتا تھا کہ کوئی صحیح روایت نہیں ہے، تو علامہ ابن عساکر امام ابن عساکر آپ تو اصا کہہ رہے ہیں، مرزا کہتا ہے کہ صحیح نہیں ہے، امام ابن عساکر اصا کہہ رہے ہیں، تو مرزا صاحب پتہ چلا کہ امام ابن عساکر بھی اسے صحیح کہتے ہیں، اور امام ابن کثیر دمشقی نے بھی صحیح کہا ہے، حافظ ذہبی نے بھی صحیح کہا ہے، تو مرزا صاحب آپ تو شے ہی کوئی نہیں ہیں، اور ان محدثین کے مقابلے میں تو کچھ بھی نہیں ہیں۔ تو اس سے آگے آئیں، یہ میرے ہاتھ میں السوائق المحرکہ ہے جس کے لکھنے والے حافظ ابن حجر حیتمی رحمۃ اللہ علیہ ہیں، آپ نے بھی اس حدیث کو نقل کرنے کے بعد کہا حدیث حسن، یہ حدیث کیا ہے؟ حسن ہے۔ اس سے آگے یہ میرے ہاتھ میں مقام صحابہ ہے، لکھنے والے مولانا ارشاد الحق عصری صاحب ہیں، اس کے صفحہ نمبر 199 پر مولانا ارشاد الحق عصری صاحب نے اسی حدیث کو نقل کیا اور اس کو صحیح کہا۔ اور ارشاد الحق عصری صاحب کون ہیں؟ وہ شخصیت ہیں جن کے حوالہ جات اکثر مرزا صاحب نے اپنے ان ریسرچ پیپروں میں نقل کی ہیں، اور ان کو الشیخ الشیخ لکھتا آیا ہے، وہ مولانا ارشاد الحق عصری کہتے ہیں کہ حدیث صحیح ہے۔ اور پھر علامہ جوزجانی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے مولانا ارشاد الحق عصری کہتے ہیں کہ علامہ جوزجانی جو کہ امام جرح و تعدیل ہیں، آپ نے اپنی کتاب الاباطیل، یہ میرے سامنے الاباطیل بھی موجود ہے، کہتے ہیں کہ آپ نے اسی حدیث کو اپنی کتاب الاباطیل میں نقل کیا اور اسے حسن کہا ہے۔ تو مرزا صاحب مولانا ارشاد الحق عصری صاحب بھی اسے صحیح کہہ رہے ہیں، اور علامہ جوزجانی بھی صحیح کہہ رہے ہیں، تو ان کے مقابلے میں آپ کیا چیز ہیں؟ اس سے آگے آئیں، یہ میرے ہاتھ میں فتح المبین ہے، امام الحرمین السید احمد بن زینی الدہلان رحمۃ اللہ علیہ کی لکھی ہوئی ہے، بیروت لبنان کی چھپی ہوئی ہے، اور اس کا صفحہ نمبر 308 ہے۔ آپ فرماتے ہیں وَقَدْ أَخْرَجَ الترمذی وَحَسَّنَهُ، کہتے ہیں کہ اسے امام ترمذی نے نقل کیا اور اس کی تحسین بیان فرمائی ہے، اور آپ نے بھی اس کی تحسین کو برقرار رکھا ہے۔ تو سامعین، یہ تھی پہلی حدیث مبارکہ جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی، اور محدثین کرام سے اس کی تصحیح آپ کے سامنے پیش کی۔ آئیں اب دوسری صحیح حدیث کی طرف، یہ میرے ہاتھ میں فتح الباری ہے، شرح صحیح بخاری، جس کی جلد نمبر 6 ہے، دار الحدیث قاہرہ کی چھپی ہوئی ہے، اور اب آپ کے سامنے میں بخاری کی روایت پیش کرنے لگا ہوں۔ بخاری کی روایت کا نمبر ہے 2924۔ حضرت سیدہ ام حرام رضی اللہ تعالی عنہا آپ رسول اللہ سے روایت فرماتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے ارشاد فرمایا اول جیش من امتی یغزون البحر قد اوجبوا، رسول اللہ نے فرمایا کہ سب سے پہلا لشکر میری امت کا جو سمندری جہاد کرے گا ان کے لیے جنت واجب ہے۔ اس حدیث کے تحت حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فی ھذا الحدیث منقبۃ لمعاویہ لانہ اول من غزا البحر، حضرت حافظ ابن حجر عسقلانی فرماتے ہیں کہ اس حدیث میں حضرت امیر معاویہ کی فضیلت ہے کہ آپ نے سب سے پہلے سمندری جہاد کیا۔ اب حضرت امیر معاویہ اور آپ کا سارا لشکر جنتی ہے، جو کہ زبان رسول سے ثابت ہو چکا ہے کہ آقا نے ارشاد فرمایا جو سب سے پہلے سمندری جہاد کرے گا میری امت میں سے لشکر ان کے لیے جنت واجب ہو چکی ہے۔ اور حافظ ابن حجر عسقلانی فرماتے ہیں اس حدیث میں حضرت امیر معاویہ کی فضیلت ہے کہ آپ نے سب سے پہلے سمندری جہاد کیا ہے۔ تو میں اب یہ کہنا چاہوں گا، حافظ ابن حجر عسقلانی فرما رہے ہیں
کہ اس حدیث میں حضرت امیر معاویہ کی فضیلت واضح ہو رہی ہے تو مرزا صاحب آپ تو شے ہی کوئی نہیں ہیں اور حافظ ابن حجر عسقلانی کے مقابلے میں تو کچھ بھی نہیں ہے جو فرما رہے ہیں کہ اس میں حضرت امیر معاویہ کی فضیلت ہے کہ آپ نے سب سے پہلے سمندری جہاد کیا۔ اگر کوئی شخص یہ اعتراض کرے کہ اگر اس حدیث میں حضرت امیر معاویہ کی فضیلت تھی تو امام بخاری نے اسے حضرت امیر معاویہ کے مناقب کے بعد میں کیوں نہیں نقل کیا، تو میں ان کو یہ جواب دینا چاہتا ہوں کہ ہمارا استدلال امام بخاری کے قائم کردہ باب سے نہیں ہے بلکہ رسول اللہ کی صحیح حدیث مبارکہ سے ہے۔ اگر امام بخاری نے نہیں بھی کیا تو کیا ہوا، حافظ ابن حجر عسقلانی کر رہے ہیں، حافظ المغرب علامہ ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ نے کیا ہے اور دیگر شارحین بخاری نے استدلال کیا ہے کہ اس حدیث سے حضرت امیر معاویہ کی فضیلت واضح ہو رہی ہے کہ آپ نے سب سے پہلے سمندری جہاد کیا۔ تو سامعین، یہ تھی دو حدیثیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ مرزا کہہ رہا تھا کہ کوئی صحیح حدیث مروی نہیں ہے، کوئی صحیح حدیث آپ کی شان میں نہیں ہے، تو میں دو حدیثیں پیش کر چکا ہوں۔ آئیں اب آپ کے سامنے حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ، حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کا قول پیش کرتے ہیں۔ یہ میرے ہاتھ میں کتاب الطبقات ہے، لکھنے والے محدث ابی عروبہ رحمۃ اللہ علیہ ہیں اور یہ بیروت لبنان کی چھپی ہوئی ہے۔ آپ محدث ابی عروبہ نقل فرماتے ہیں، حدثنا ابو موسیٰ و ہلال ابن بشر قال حدثنا محمد ابن خالد ابن اسما اخبرانی سلیمان ابن بلال اخبرانی علقمہ ابن ابی علقمہ عن امہ عن عائشہ قالت ما زال بی ما رأیت من امر الناس فی الفتنہ حتی انی لأتمنى ان یزید اللہ عز و جل معاویہ من عمری فی عمرہ۔ حضرت سیدہ عائشہ فرماتی ہیں فتنوں کے دور میں دعا کیا کرتی تھیں کہ یا اللہ میری عمر بھی امیر معاویہ کو عطا فرما دے۔ دیکھیں کتنی بڑی فضیلت ہے، کتنی بڑی شان کی بات ہے۔ ام المؤمنین حضرت سیدہ عائشہ جس شخصیت کے لیے فرماتی ہیں کہ اے اللہ میری عمر بھی امیر معاویہ کو عطا فرما دے، ایسی شانوں والی اور عظمتوں اور رفعتوں والی جو شخصیت ہے اس کو آج کل کے کسی علمی کتابی سے سند لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ سامعین، یہ تھی رسول اللہ کی دو حدیثیں اور حضرت سیدہ عائشہ کا قول جو میں نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی شان میں آپ کے سامنے پیش کیا۔ انشاءاللہ آئندہ آنے والی نشستوں میں مزید رسول اللہ کی صحیح حدیثیں اور اقوال صحابہ آپ کی شان میں پیش کیے جائیں گے۔